मोहतरम सामीन, हमने जब से ये सिलसिला यूट्यूब पर दर्स कुरान और लेक्चर मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पर देना शुरू किया है, उस वक़्त से लेकर हम मुसलसल बताते आ रहे हैं कि दीन का माखज़ सिर्फ़ कुरान है। अला लिल्लाहिद्दीनुल खालिस, क्या अल्लाह को हक़ नहीं पहुँचता कि खालिस दीन अपने ही किताब से आपको बताए, समझाए और बंदिश डाली है अपने नबी के ऊपर कि वलो तक़व्वल अलैना बाज़ल अक़ावील लाअख़ज़ना मिन्हु बिल यमीन सुम्मा लक़तअना मिन्हुल वतीन। ये मोहम्मद अगर हमारे बारे में, हमारे दीन में, हमारे कानून में एक भी कौल अपना जारी करे तो लाअख़ज़ना मिन्हु बिल यमीन, कुव्वत से पकड़कर, सुम्मा लक़तअना मिन्हुल वतीन, उसकी रगे हयात हम काट देंगे। एक हदीस भी नबी अलैहिस्सलाम ने अपनी तरफ से जारी नहीं की, ये आयत आपको बता रही है। सूरत ताहा में 114 नंबर आयत में भी है, वला ताजल बिल कुरान मिन क़ब्ल अन युक़ज़ा इलैका वह्युहु वक़ुल रब्बि ज़िदनी इल्मा। कुरान के मुकाबले में ए नबी कभी भी जल्दी न करना। कोई मसला आ जाए, सवाली आ जाए, मुकदमा पेश हो और मिक़दारे वही जो आपको मिल चुकी है उसके अंदर उसका जवाब न हो तो वला ताजल बिल कुरान, अपनी तरफ से कुछ न कहना, कुरान के मुकाबले में उजलत न करना, जल्दी न करना। अगर उजलत कर रहे हैं सवाली तो वक़ुल रब्बि ज़िदनी इल्मा, मुझसे सवाल करने कर कि मैं इल्म तेरा बढ़ाऊँ और सवाली लोगों को जवाब दे। इतनी बंदिश है नबी के ऊपर गैर कुरानी माखज़ अपनी तरफ से कोई हदीस बनाकर मसला बताने के ऊपर। ये बात मैंने कई बार दोहराई है और अफसोस के साथ कहना पड़ता है, अभी अभी चंद दिन हुए कि पाकिस्तान के सदर ने ऐवान असम्बली में, सेनेट और कौमी असम्बली के मुश्तरका इजलास में जो तकरीर की या मुश्तरका इजलास जो कायम हुआ, उसके अंदर हमेशा के मामूल के मुताबिक एक कारी ने कुरान की तिलावत की। हमेशा होता रहा है और हम उसको अच्छा समझते हैं, लेकिन सिर्फ इस बार मेरी मालूमात की हद तक सिर्फ इस बार मैंने कई ऐसे सरकारी प्रोग्राम देखे हैं जिनके अंदर कुरान की तिलावत शुरू में की जाती है। बिस्मिल्लाह, अच्छी चीज़ है, खुदा लोगों को कुरान की फ़हम अता करे। लेकिन इस बार उस कारी ने तिलावत कुरान के बाद एक हदीस भी पढ़ दी। हदीसें तो टोटल बोगस हैं, टोटल झूठी हैं और मानी के लिहाज से कुरान के ज़िद में बनाई गई हैं और पढ़ दी। क्यों पढ़ी? सवाल ये है सामीन की खिदमत में कि इस दफ़े ये इजाफा क्यों हुआ। उधर इनका अन्नदाता सऊदी, उसने तौबा की शहजादे मोहम्मद ने कि अब हम सिर्फ कुरान से कोर्टों का कानून अखज़ करेंगे, अदालतों के कवानीन के लिए कुरान से रहनुमाई लेंगे। हदीस इस लायक नहीं, इस काबिल नहीं कि कोर्ट के मुकदमात हदीसों के ज़रिए भुगताए जाएं। और उसने हदीस का एक हवाला भी दिया कि जो हदीस आई है कि रजम किया जाए जानी को, ये हदीस कुरान के ख़िलाफ़ है। ये दुनिया भर ने इसका लेक्चर सुना, इंटरव्यू सुना, तकरीबन आधे घंटे पर मुश्तमिल था।
सऊदी के इस ऐलान के बाद वहाँ सऊदी हुकूमत के अंदर हदीस पढ़ाना फिर भी अलाउ है, फिर भी जारी है, फिर भी चल रहा है। इतनी बात तो शहजादे ने कर दी, लेकिन शहजादा क्यों बचा हुआ है? फैसल को तो मार दिया, इसका चाचा जो था वो कुरान की बात करता था, उसको कत्ल कर दिया झूठे बहाने से। ये बचा हुआ है, इसके ऊपर भी मैंने तबसरा किया हुआ है। आज मैं बात करना चाहता हूँ पाकिस्तान गवर्नमेंट के इजलास जो हुए ऐवान बाला सेनेटर कौमी असम्बली में, इसके अंदर कुरान की तिलावत के बाद जो हदीस झूठी पढ़ी गई, मैं इसे बार बार झूठी कह रहा हूँ, कहूँगा क्यों, वो आपको ज़रूरी है कि मैं बता दूँ। एक तो कुरान की आयत पढ़ी मैंने दो कि नबी अपनी तरफ से हदीस नहीं बताता, तो इस लिहाज से भी झूठी हुई। दूसरी बात कि इसके अंदर एक शरारत मख्फी है, वो ये है कि नबी ने एक खादिम को, एक मातहत को बड़ी रकम दी या सामान दिया कि ये जाओ लोगों में तकसीम करो, मुस्तकिन में तकसीम करो। उसने जाके सब में ज़रूरतमंदों में तकसीम कर दिया। फिर पीछे ये मैं खुलासे के तौर पर ये उस असम्बली वाले कारी की पढ़ी हुई हदीस बतौर खुलासा पेश कर रहा हूँ, मुझे अल्फाज याद नहीं है। ये याद है कि उसने मुस्लिम किताब जो हदीस के उसका हवाला दिया था, अबू मूसा की रिवायत से वो हदीस पढ़ी थी, और उस हदीस में ये है कि नबी ने फरमाया कि जितने यानी लोगों को तुमने सामान तकसीम किया है खैरात का, सदक़े का, ये इतना सवाब जो मैंने तुम्हें दिया है, मुझे जो मिलेगा, देने वाले को जो मिलेगा, इतना उस खादिम को तकसीम करने से भी उतना ही सवाब मिलेगा। बात तो हो गई, कर दी गई, लेकिन समझने वाले समझ सकते हैं कि इसकी माना क्या है। इसके माना में बड़ी शरारत रखी हुई है। वो शरारत ये है कि जो कंगला आदमी, जो खादिम आदमी, जो नौकर आदमी, जो गुलाम आदमी आका के दिए हुए माल को, सदका को लोगों में तकसीम करे, उसको भी इतना ही सवाब मिलेगा। इसकी माना क्या हुई? सोचने की बात है। माल एक का और सवाब मिले बांटने वाले को, नौकर को, गुलाम को। तो सवाब देने से, एक सवाब मिलने से मफहूम ये निकलता है कि गुलाम रखना, नौकर रखना ये जायज़ है। नबी ने खादिम रखा। नबी अलैहिस्सलाम के लिए और ये एक तस्वुर क्या बैठता है, नबी अलैहिस्सलाम तो बादशाह थे, वो तो हुक्मरान थे, गवर्नमेंट के पैसे। एक तो नबी ने जो पैसे दिए उसकी हदीस में कोई वजाहत नहीं, माल दिया सदके का, उसकी कोई वजाहत नहीं कि क्या था माल, कहाँ से लाया था, किस तरह तकसीम कराया गया, ये कोई हदीस में वजाहत नहीं है। सिर्फ हदीस से ये बताना मकसद है, ये एक चाल है कि नबी के पास भी एक नौकर था, नबी के पास भी एक खादिम था, नबी के पास भी एक गुलाम था। इस हदीस से एक इस्तदलाल निकलता है कि क्लासिफिकेशन हो मुआशरे के अंदर, अपर लोअर का फ़र्क हो मुआशरे के अंदर। वरना नबी हुक्मरान है, उसके अंदाज़ तकसीम तो गवर्नमेंट के माल तकसीम करने की तरह होते हैं, वो यहाँ पाए नहीं जाते। वरना नबी अलैहिस्सलाम का ये माल अगर गवर्नमेंट का है तो गवर्नमेंट का तौर तरीका तकसीम का और होता है। ये नहीं होता कि एक तो नौकर रखा हुआ है, ग़ुलाम रखा हुआ है, खादिम रखा हुआ है, उसको कहना कि जाओ ये फ़लाँ फ़लाँ में तकसीम करके आओ। गवर्नमेंट के माल के लिए लिस्ट होती है, वो मसाकीन के, मोहताजों का एक सिलसिला होता है जिसके अंदर हुकूमत के रिकॉर्ड में उनका नाम लिखा होता है, और हुकूमत के कारिंदे वो तकसीम करते हैं। वो तकसीम कोई ऐसे नहीं होती कि
کوئی ڈھیر مال کا آئے لے جاؤ تقسیم کرو، وہ مقرر وقتوں پر مقرر انداز سے وہ تقسیم ہوتی ہے، ورنہ نبی کی ذاتی حیثیت ایسی نہیں ہے کہ اپنے پاس ڈھیر مال کا رکھے اور کہے کہ جاؤ یہ تقسیم کر کے آؤ۔ نبی کے لیے تو قرآن نے کہا ہے کہ دشمن بھی کہتے تھے ما لہذا الرسول یاکل الطعام ویمشی فی الاسواق، نبی یہ کیسا رسول ہے، ما لہذا الرسول، اس کو کیا ہو گیا ہے، یاکل الطعام ویمشی فی الاسواق، بازار میں جا کے پھیری دیتا ہے، پھر اس سے چھولے بیچے یا کوئی بھی کھانے کی چیز، ضروریات زندگی کی چیز بیچے، اور پھر اس سے اس کا گزر سفر ہو، جو گھر میں آ کے روٹی تیار کر سکے۔ قرآن تو کہتا ہے نبی اس مزدوری کے اوپر گزر سفر کرتا تھا، وہ ڈھیر مال کا کسی کو دے دے کہ یہ جاؤ اتنا لوگوں میں تقسیم کرو، یہ حدیث تو بوگس ہو گئی، جھوٹی ہو گئی، قرآن کی اس آیت سے حدیث جڑتو ہو گئی، فالتو ہو گئی۔ تو یہ حدیث بنانے سے مقصد یہ ہے کہ کلاسیفیکیشن کو معاشرے میں جائز قرار دینا، جائز منوانا، تاکہ دیکھو نبی نے نوکر رکھا ہوا تھا نا، مال جا کے بانٹ کر آیا، اس کو بھی ثواب کا چکمہ دے کر کے یہ حدیثیں لوگوں سے قبول کراتے ہیں۔ ایسی ایک گندی بدبودار حدیث طارق جمیل جو تبلیغی جماعت کا ہے، اس سے بھی میں نے سنی، ٹی وی پہ آتا رہتا ہے، سنی کہ نبی علیہ السلام ایک آدمی آ رہے تھے مجلس میں، اپنے پاس لوگوں کو کہا دیکھو وہ جنتی آدمی آ رہا ہے، یہ بہشت میں جانے والا آدمی ہے، بہشتی آ رہا ہے۔ اس آدمی کے بارے میں نبی علیہ السلام نے 2-4 بار جو مختلف مجالس میں کہا کہ یہ جنتی آدمی آ رہا ہے، اس کو دیکھو، تو کسی کے خیال میں آیا کہ کیوں نہ میں اس کے پاس جا کر مہمان رہوں اور دیکھوں کہ یہ کیا عبادت کرتا ہے اللہ کی ایسی، جس سے اس کو دنیا میں نبی جنت کی بشارت دیتا ہے۔ پھر وہ اس کے پاس مہمان بن کر رہا، ساری رات جاگا کہ میں اس میزبان کی عبادت کو چیک کروں کہ کیا عبادت کرتا ہے جس کی وجہ سے اللہ نے اس کو جنت دی ہے نبی کے بقول۔ ساری رات اس کے گھر رہا اور اس نے تو کوئی عبادت نہیں کی، رات کو سویا، صبح کو اٹھا، ساری رات سویا رہا۔ پھر صبح کو وہ آدمی پوچھتا ہے کہ اللہ کے نبی نے تیرے لیے جنت کی بشارت دی، رات تو تہجد کے لیے تو نہیں اٹھا، تو نے ایسی کون سی عبادت کی ہے جو جنت ملے؟ اس نے کہا میں نے اور کوئی عبادت نہیں کی، میرے دل کی ہمیشہ یہ تمنا ہوتی ہے کوئی آدمی خوشحال ہو، امیر ہو، اس کو پیسے ملیں تو میرے دل ٹھنڈی ہو جاتی ہے کہ اچھا ہوا یہ مالدار ہوا۔ کسی آدمی کو کوئی دولت مل جائے، پیسے مل جائیں، میں خوش ہوتا ہوں۔ اب بتاؤ اس حدیث میں ایسے اس کو جنت مل گئی، یہ مہمان جو کر رہا تھا تو کیا وہ میزبان بیوی کے پاس رات کو نہیں رہا تھا؟ مہمان کے ساتھ اس کے مہمان خانے میں کیوں رہا؟ یا وہ مہمان اس کے خانے گھر میں بچوں کے ساتھ جا کے سویا تھا؟ حدیث کو تو چیک کرنا ہے۔ اور اس نے کہا کہ کوئی امیر ہوتا ہے، تمنگر ہوتا ہے، مالدار ہوتا ہے تو دل خوش ہوتی ہے، مانا کہ یہ سرمایہ داروں کے لیے طارق جمیل سے حدیث بنوائی گئی ہے، پڑھوائی گئی ہے، کہلائی گئی ہے کہ سرمایہ دار اگر امیر بنے ہیں تو خوش ہو جاؤ۔ یہ حدیثیں ساری کی ساری عالمی سامراج نے اپنے دانشوروں سے، پڑھے لکھے کرائے کے مولویوں سے بنوائی ہیں۔ یہ ابھی نہیں عباسی دور سے لے کر کے جب سے انہوں نے فتح کیا نبی علیہ السلام کے ٹیم کے اوپر جنگ کر کے، اس فتح سے لے کر آج تک ان کی جھوٹی حدیثوں سے اسلام چل رہا ہے، بوگس حدیثوں سے اسلام چل رہا ہے، قرآن سے دین سیکھنے کے اوپر بندش ہے۔ تو پاکستان گورنمنٹ نے اس قاری سے پوچھا کہ تو نے یہ حدیث پڑھی؟ نہیں پوچھا،
بلکہ ساری گورنمنٹ، وزیر اعظم بیٹھا ہے، اسمبلی کے ممبر بیٹھے ہیں، سارے وزیر بیٹھے ہیں، اسپیکر بیٹھا ہے، صدر تقریر کرنے کے لیے تیار بیٹھا ہے. یہ جو اس نے اضافہ کیا، ملا حکومت سے زیادہ طاقتور ہے. پہلے اس نے کس سے پرمٹ لی ملا نے کہ میں قرآن کی تلاوت کے بعد حدیث پڑھوں گا؟ نہیں لی. کیا ضرورت ہے؟ ملا طاقتور ہے، مذہبی پیشوائیت طاقتور ہے، اور گورنمنٹ نوکر ہے عالمی سامراج کی. جو ان کے گماشتے جو ملا ہیں، وہ ملا تھرو عالمی سامراج کے یہاں مقرر کے لوگ ہیں. میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا تھا کہ جب 73 کا آئین بھٹو کے زمانے میں تیار ہوا تھا اور اسمبلی میں اعلان کرنے کے لیے اجلاس بلایا گیا کہ آئین بن گیا، تو وہ سارے ممبر موجود ہیں، حاضری فل ہے، اعلان نہیں ہو رہا. تو کسی ممبر نے پوچھا کسی ساتھی سے کہ دیر کاہے کی ہے؟ کہا کہ وزیر قانون حفیظ پیرزادہ آئین کا مسودہ اسپیشل جہاز میں چڑھ کر لاہور لے گئے ہیں مودودی سے منظوری لینے کے لیے. مودودی طاقتور ہے. مجھے مولانا محمد علی جالندھری نے بتایا، جو مجلس تحفظ ختم نبوت کا امیر تھا، کہ کراچی میں جو قرارداد مقاصد پاکستان کے لیے اجلاس ہوا تھا، پاکستان کے جملہ فرقوں کے سربراہوں کا، مذہبی پیشوائیت ٹوٹل بلائی گئی تھی. اس موقع پر مودودی بھی موجود تھا، جس نے قرارداد پاکستان کا مسودہ لکھا تھا. اور وہ قرارداد مقاصد پاکستان کیا تھی؟ وہ 1 یونٹ کا چربہ تھی، وہ ماشاء اللہ کا چربہ تھی. اس کے اندر جو 23 مارچ قرارداد پاکستان لاہور کے اندر پاس ہوئی تھی، اس کو ذبح کیا گیا تھا، اس کو قتل کیا گیا تھا مودودی کے ہاتھوں. مودودی اتنا بڑا طاقتور تھا. تو کہا مولانا جالندھری نے کہ میں نے مودودی کو کہا کہ امریکہ وزیر اعظم پاکستان چودھری محمد علی کو عہدے سے ہٹانا چاہتی ہے، ختم کرنا چاہتی ہے. تو مودودی نے جواب میں کہا کہ جب تک امریکہ نے مجھ سے نہیں پوچھا وہ کس طرح اور کیوں کر وزیر اعظم کو ہٹا سکتی ہے. تو اس ملک میں سوچو کہ ملاؤں کا کیا پاور ہے، مذہبی پیشوائیت کا کیا پاور ہے. میں معاف کریں سامعین، دہرا رہا ہوں پرانی باتوں کو. رائے ونڈ میں بھائی عبدالوہاب کے پاس اسلام آباد سے کوئی بندہ آیا اور بند اس کی جگہ میں اس کو کہا کہ تم 6 باتوں پر یہ سارا سلسلہ تبلیغی جماعت کا چلا رہے تھے، آپ آئندہ کے لیے 7واں نقطہ اس میں شامل کرو، جو کہ کربلا کے اوپر کام کرو، واقع یزید و حسین کے جنگ پر تم لیکچر دیا کرو. تو عبدالوہاب نے انکار کیا کہ ہماری جماعت میں یہ ذہن ہی نہیں ہے، ہم نے یہ بات کی نہیں. اس نے کہا اتنے پیسے دیتے ہیں، تم کون ہوتے ہو؟ تو بتاؤ کہ ان کو کون پالتا ہے، کون فیڈ کرتا ہے، ان کا نظریہ، ان کا منشور، ان کا سلسلہ تعلیم کہاں سے آتا ہے؟ تو پاکستان گورنمنٹ نے جو ابھی سعودی نے بھی توبہ کی کہ حدیثیں کورٹ کے کام کی نہیں ہیں، قوانین ان سے نہیں بن سکتے. پھر ہم جو عرض کر رہے ہیں کہ قرآن نے نبی کو روکا ہوا ہے کہ کوئی بھی حدیث اپنی طرف سے جاری نہ کرو. پھر ابھی اس گزشتہ ہفتے کے اندر جو اجلاس ہوا وزیر اعظم صدر پاکستان کے موجودگی میں، وزراء کے موجودگی میں، وہاں خلاف معمول قرآن کی تلاوت کے بعد حدیث پڑھی گئی، جو پہلے کبھی ایسے نہیں ہوا. اگر ہوا ہے تو بھی غلط ہے، ورنہ یہ موقع جو اسمبلیوں کا ہے اس میں ہمیشہ خالی تلاوت ہوتی رہی ہے،
اب جو بڑھایا ہے مانا یہ گورنمنٹ نوکر ہے، غلام ہے، یہ حکومت پاکستان کے حکمران یہ آزاد نہیں ہیں، یہ بھی عالمی سامراج کے پٹھو ہیں، یہ بھی عالمی سامراج کے نوکر ہیں، یہ بھی عالمی سامراج کے نوکروں کے نوکر ہیں۔ ملا شاہی عالمی سامراج کی نوکر ہے اور ہمارے حکمران ملا شاہی کے نوکر ہیں۔ یہ راز ہے، اس پر بہت کچھ بولا جا سکتا ہے۔ میں دھڑلے سے، میں شدت سے کہتا ہوں کہ تم قرآن سے جنگ کر رہے ہو، تم اللہ سے جنگ کر رہے ہو، تم جناب رسول سے جنگ کر رہے ہو۔ تمہاری یہ جنگ وقت آئے گا پتہ دے گی تم کو۔ تم اس ملک کو پھر سے غلام بنانا چاہتے ہو، اور ہیں بھی صحیح، غلامی تو ہم پر مسلط ہے، لیکن وہ تمہارے آقا پھر بھی آئیں گے یہاں، اور وہ تمہارے کرتوتوں کی وجہ سے آئیں گے، تمہیں نوکر بنا کر کے چل رہے ہیں، آئندہ بھی ہمیں بھی تم غلام بناؤ گے۔ یہ ملک اب آئندہ اگر عالمی سامراج یہاں آ گیا، برطانیہ امریکہ آ گئی، تو ہمیں غلام بنانے کا جو داستان لکھا جائے گا وہ تم حکمرانوں کے کھاتے میں جائے گا کہ تم نے ان کو چانس دیا، تم نے ان کو بلایا کہ اس ملک کو غلام بناؤ، ہم تمہارے پرانے بے خواہ ہیں، ہم تمہارے پرانے خادم ہیں۔